بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس عظیم الشان مجلس تفسیر میں دل کی گہرائیوں سے آپ کا استقبال کرتے ہیں. اہلا وسہلا، ہماری گفتگو چل رہی تھی. ناظرین کرام، اس سے پہلے میں نے آپ کی خدمت میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 24 سے متعلق گفتگو کا آغاز کیا تھا. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اللہ نے ان کفار اور مشرکین کو خطاب کیا جنہوں نے قرآن کریم کی صداقت اور حقانیت میں شک کیا، جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کیا. تو اللہ نے فرمایا، اگر ہرگز قرآن کی تم مثال نہیں لا سکتے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، اگر تم نہ کر سکو، یعنی اگر تم اس کی مثال نہ لا سکو، اشارہ ہے ماضی کی طرف، ولن تفعلوا، اور ہرگز نہ کر سکو گے، یعنی قیامت تک ساری مخلوق مل کر بھی قرآن کریم کے اندر ایک چھوٹی سورت کی مثال نہیں لا سکتے. ساری مخلوق مل کر بھی، جنات اور انسان مل کر بھی قرآن کریم کی ایک چھوٹی سورت کی مثال نہیں لا سکتے. تو یاد رکھو، تمہاری سزا کیا ہے، تمہارا عقاب کیا ہے. فاتقوا النار، تمہارے اوپر اللہ کی حجت پوری ہو چکی ہے، اس لیے اس آگ سے بچو. یعنی اس آگ سے بچنے کا راستہ یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ کی کتاب پر ایمان لاؤ، رسولوں پر ایمان لاؤ، ورنہ پھر تم اس جہنم میں جاؤ گے جس کے ایندھن لوگ اور پتھر ہوں گے، اور یہ آگ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ نے آگ سے بچنے کے لیے کہا. کیوں؟ اس لیے کہ مجرمین کے لیے جہنم کی آگ ہے. ان المجرمین فی عذاب جہنم خالدون، مجرمین لوگ جہنم کے عذاب میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، وہ عذاب ختم نہیں ہوگا. اس لیے اللہ نے اس آگ سے ڈرایا ہے. اللہ نے فرمایا ذلک یخوف اللہ بعبادہ یا عبادی فاتقون. اللہ رب العالمین نے فرمایا ان مخالفین کے لیے جنہوں نے قرآن و سنت کا انکار کیا، لہم من فوقہم ظلل من النار ومن تحتہم ظلل ذلک یخوف اللہ بہ عبادہ یا عبادی فاتقون. ان لوگوں کے اوپر بھی جہنم کی آگ ہوگی اور نیچے بھی جہنم کی آگ ہوگی. اس آگ سے اللہ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، اے میرے بندو، مجھ سے ڈرو، اس آگ سے بچنے کی کوشش کرو. اللہ نے اس آگ کا تذکرہ فرمایا مختلف انداز میں. کہیں اللہ نے فرمایا تصلا نارن حامیہ، گرم آگ میں داخل ہوں گے. کہیں اللہ نے نارن تلظا کہا، بھڑکتی ہوئی آگ کہا. کہیں اللہ رب العالمین نے نار حامیہ کہا. کہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انھا ترمی بشرر کالقصر. جہنم کی آگ قیامت کے دن جو شعلے پھینکے گی، وہ شعلے بھی کیسے ہوں گے؟ کالقصر، جہنم کی آگ کے شعلے محل کی طرح ہوں گے، یعنی اس کی ایک ایک چنگاری محل کی طرح ہوگی، بلڈنگ کی طرح ہوگی. لا الہ الا اللہ، گویا کہ وہ زرد رنگ کی اونٹنیاں ہیں، یعنی جہنم کی آگ اتنی تیز ہوگی اور اتنی عظیم آگ ہوگی کہ اس کی ایک ایک چنگاری بڑے بڑے محل اور بلڈنگوں کی طرح ہوں گے. انھا ترمی بشر ان کل قصر کانہ جمالۃ صفر، گویا کہ وہ زرد رنگ کی اونٹنیاں ہیں، اس کا رنگ اتنا خطرناک ہوگا. دوسری طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہنم کی آگ سے متعلق بیان فرمایا. بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، اخرج الشیخان فی صحیحیہما عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نارکم جزء من 70 جزءا من نار جہنم. دنیا میں جو تم آگ جلاتے ہو، یہ جہنم کی آگ کا 70 حصے میں کا ایک حصہ ہے. جہنم کی آگ دنیا کی آگ کے مقابلے میں 69 درجہ زیادہ ہے. صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ ان کانت لکافیہ، دنیا کی آگ ہی
کافی ہے عذاب کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضلت علیہن بتسعت و ستین جزا کلہن مثل حرہا, جہنم کی آگ دنیا کی آگ کے مقابلے میں 69 ڈگری آگے ہے اور ہر درجہ اسی کے برابر ہے. اس آگ سے ڈرو جس آگ کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اترونہا حمراء لہی اسود من القار. سنن کی مشہور روایت ہے, ابن حاتم وغیرہ نے بھی روایت کیا ہے, جہنم کی آگ کو کیا تم سرخ سمجھتے ہو, یہ تارکول سے بھی زیادہ سیاہ ہے. یعنی جہنم کی آگ کالی ہے, جہنم میں جلنے والے بھی کالے ہوں گے, جل کر کے کالے ہو جائیں گے, یہاں تک کہ وہ مومنین اور موحدین جو بعض گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے وہ بھی جل کر کے کالے ہو جائیں گے. حتی اذا کانوا فحما, جل کر کے بالکل کوئلے ہو جائیں گے. پھر ان کو آب حیات میں غسل دیا جائے گا اور پھر اللہ انہیں جنت میں داخل کرے گا, جس کی تفصیلات احادیث میں ہیں. کسی دوسری نشست میں انشاءاللہ وہ حدیثیں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. ابھی یہ بتانا ہے کہ اللہ نے جہنم کی آگ سے ڈرایا ہے اور یہ جہنم کی آگ دنیا کی آگ کے مقابلے میں 69 ڈگری آگے ہے, لہذا اس آگ سے ڈرو. عدت للکافرین, یہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. اس میں یہ پیغام ہے کہ جو کافر ہوں گے ہمیشہ جہنم میں ہوں گے, اگر مومنین جہنم میں جائیں گے اپنے بعض گناہوں کے سبب تو اللہ کی مشیت اور اللہ رب العالمین کے ارادے کے تابع ہیں وہ. اللہ رب العالمین اپنی مشیت سے انہیں نکال دے گا, کب نکالے گا وہ اللہ کو معلوم ہے. لیکن جو کافر اور مشرک ہوں گے ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے, لا یموت فیہا ولا یحیا, نہ موت آئے گی نہ زندگی ہوگی, یعنی ان کی زندگی ناقص زندگی ہوگی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. یہ مجرمین جب جہنم میں جلیں گے تو ان کے چمڑے جل کر جب ختم ہو جائیں گے تو اللہ نیا چمڑا چڑھائے گا تاکہ عذاب کو چکھیں. جہنم میں چیخو پکار کریں گے اور کہیں گے ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل, سورہ فاطر. اے اللہ ہمیں اس جہنم سے نکال دے کہ ہم عمل صالح کریں گے, اس عمل کے برعکس جو ہم کیا کرتے تھے, جو برا عمل کرتے تھے اب برا عمل نہیں کریں گے, عمل صالح کریں گے. اللہ فرمائے گا اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. اللہ فرمائے گا کیا ہم نے تم کو لمبی زندگی نہیں دی تھی؟ لمبی زندگی سے مراد ابن عباس تفسیر کرتے ہیں 40 سنہ, 60 سنہ, 40 سال کی زندگی دی, 60 سال کی زندگی دی, پھر بھی تم نے نصیحت حاصل نہیں کی, پھر بھی تم نے انکار اور تکذیب کا راستہ اختیار کیا, اللہ کی عبادت کے مقابلے میں غیروں کی عبادت کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان نہیں لائے, حجت پوری ہونے کے بعد بھی تم شرک اور کفر میں پڑے رہے, دنیا میں تم نے دنیا کا مزہ چکھا, فذوقوا یہاں پر چکھو مزہ جہنم کا. اللہ نے دوسری جگہ فرمایا جہنمی لوگ جو جہنم میں جائیں گے ان کی غذا زقوم کے درخت کا پھل ہوگا. اللہ فرماتا ہے ان شجرت الزقوم طعام الاثیم کالمول یغلی فی البطون کغلی الحمیم. بلا شبہ زقوم کا درخت, ان شجرت الزقوم, بلا شبہ زقوم کا درخت یعنی اس کا پھل, طعام الاثیم, یہ گنہگاروں کی خوراک ہوگی, تلچھٹ کی طرح ہوگا, ان کے پیٹ میں جوش مارے گا. جس طرح پانی کھولتا ہے اس طرح یہ زقوم کا درخت کھولے گا. جہنم کی آگ میں بھی جلیں گے اور جہنم کی آگ میں وہ درخت بھی ہوگا جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا طلعھا کنروس الشیاطین, اس کے گچھے شیطان کے سر کی طرح ہوں گے. ثم انہم علیہ لشوب من حمیم, پھر جہنمیوں کے سر کے اوپر گرم پانی ڈالا جائے گا. اللہ نے فرمایا یسحر بما فی بطون الجلود,
جب ان کے اوپر پانی ڈالا جائے گا تو ان کی انتڑیاں وغیرہ سب نکل کر کے باہر ہو جائیں گی۔ یہ عذاب مسلسل چلتا رہے گا، جہنم کی آگ اور زقوم کا درخت اور کھولتا ہوا پانی، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ فرمایا اغلالا وسعیرا، توق اور زنجیروں میں جکڑے جائیں گے، فی عمد ممددہ، مجرمین کو بڑے بڑے کھمبوں میں مار دیا جائے گا۔ اللہ نے فرمایا، غور سے سنیے، اذا رأتهم من مكان بعید سمعوا لها تغیظا وزفیرا، جب مجرمین جہنم کی طرف لائے جائیں گے تو جہنم انہیں دیکھے گی دور سے، جہنم ہی دیکھے گی، تو جہنم کے غصے کی آواز کو سنیں گے اور اس کے جوش کی آواز کو سنیں گے، لا الہ الا اللہ۔ اللہ نے فرمایا وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ، زنجیروں میں جکڑ کر تنگ جگہ پر ان کو ڈال دیا جائے گا، اور اس دن موت کو پکاریں گے، موت نہیں آئے گی۔ اللہ نے اس جہنم کی آگ سے ڈرایا ہے، یہ ان لوگوں کو خطاب ہے جن پر حجت پوری ہو چکی ہے۔ چنانچہ جب جہنمی جہنم کے دروازے پہ جائیں گے، داروغہ جہنم پوچھیں گے الم یاتک من نذیر، کیا کوئی ڈرانے والا نہیں آیا؟ کہیں گے قالوا بلا قد جاءنا نذیر، بے شک ڈرانے والا آیا، فکذبنا، پس ہم نے جھٹلایا، وقلنا ما نزل اللہ من شيء، اور ہم نے کہا کہ اللہ نے کوئی چیز نازل نہیں کی، ان انتم الا فی ضلال کبیر، تم کھلی ہوئی گمراہی میں ہو، تم بہت دور کی گمراہی میں ہو۔ وقالوا لو كنا نسمع ناقل ما كنا في اصحاب السعير، کاش کہ اگر ہم سنے ہوتے اور سمجھے ہوتے جہنمی نہیں ہوتے۔ معلوم ہے جہنم میں جانے سے پہلے اللہ حجت پوری کر دے گا اور یہ بات واضح ہو جائے گی، دنیا میں حق پہنچا ان پر پھر بھی انہوں نے نہیں مانا، اس لیے جہنم کی آگ میں جا رہے ہیں۔ لیکن سن لیجئے ناظرین کرام، یہ آگ جس طرح کافروں کے لیے ہے، ان مسلمانوں کے لیے بھی ہے جو کافروں کی روش اختیار کریں گے۔ اذا القوا فيها سمعوا لها شيقا يتفور، جب جہنمی جہنم میں ڈالے جائیں گے، جہنم کی آواز سنیں گے اور ان کے چیخ و پکار کی آواز کو سنیں گے، تکاد تمیز من الغیظ، ایسا لگے گا گویا جہنم غصے سے پھٹ جائے۔ اللہ ہم کو اور آپ کو جہنم کی دھکتی آگ سے بچائے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے عرش کے نیچے سجدہ کریں گے، جیسا کہ امام بخاری نے کتاب التحریر میں حضرت انس سے روایت کیا ہے، اللہ کے عرش کے نیچے ایک مدت تک سجدہ کریں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں بہت سارے کلمات اور بہت ساری چیزیں ڈالے گا۔ اللہ رب العالمین آپ کے دل میں تعریف کے بہت سارے کلمات ڈالے گا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت معلوم نہیں تھے، جیسا کہ آپ نے فرمایا لا یحضرنی الان، اس وقت ہمیں معلوم نہیں ہے، لیکن اللہ اس وقت ڈالے گا۔ ایک مدت تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کریں گے تو اللہ فرمائے گا یا محمد ارفع راس قل یسمع سل تعطا وشفا تشفع، اے محمد سر اٹھاؤ، مانگو دیا جائے گا، کہو تمہاری بات سنی جائے گی، شفاعت کرو تمہاری شفاعت قبول کی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے سفارش کریں گے امتی امتی امتی، اے اللہ میری امت میری امت، یعنی اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما، تو اللہ فرمائے گا جس کے دل میں جو کے برابر ایمان ہے اسے جہنم سے نکال۔ دوسری مرتبہ پھر سجدہ کریں گے، اللہ فرمائے گا جس کے دل میں گیہوں کے برابر ایمان ہے اسے نکال۔ تیسری مرتبہ سجدہ کریں گے، اللہ فرمائے گا جس کے دل میں ادنا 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 مثقال حبۃ من خردل، یعنی جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ادنا ادنا ایمان ہے، یعنی رائی کے دانے کا ادنا ادنا ایمان بھی ہے اسے نکال۔ معلوم یہ ہوا کہ جس کے دل میں بھی ایمان ہوگا وہ جہنم سے کبھی نہ کبھی نکالا جائے گا، جس کی تفصیلات آپ کو صحیح مسلم شریف کتاب الایمان میں ملے گی، اللہ تعالیٰ جہنم سے اسے نکالے گا۔ چوتھی مرتبہ اللہ کے عرش کے نیچے سجدہ کریں گے اور دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ اسی طرح فرمائے گا کہ سر اٹھاؤ، تمہاری بات سنی جائے گی، مانگو دیا جائے گا، شفاعت کرو شفاعت قبول کی جائے گی۔ تو چوتھی بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے یہ دعا کریں گے اے ذلی فی من قال لا الہ الا اللہ، اے اللہ مجھے شفاعت کی اجازت دیجئے ان لوگوں کے حق میں جس نے بھی لا الہ الا اللہ کہا ہے۔ تو اللہ کیا فرمائے گا معلوم ہے ناظرین کرام، غور کرو، اللہ فرمائے گا وعزتی وجلالی وکبریائی وعظمتی لو اخرجن منها من قال لا الہ الا اللہ، اللہ فرمائے گا میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، میری عظمت کی قسم، میری بزرگی کی قسم، جس نے بھی لا الہ الا اللہ کہا ہے، یعنی کلمہ توحید پر اس کا خاتمہ ہوا ہے، ضرور بے ضرور میں اسے جہنم سے نکال دوں گا۔ جس کا بھی خاتمہ ایمان پر ہوا، چاہے اس کے اعمال جیسے بھی ہوئے ہوں، اللہ رب العالمین اگر چاہے تو اسے دخول اول نصیب فرمائے، یا اگر گناہوں کی وجہ سے جہنم میں گیا، جیسا کہ حدیث آپ کے سامنے پیش کی گئی
تو کبھی نہ کبھی جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کیا جائے گا، کس انداز میں داخل کیا جائے گا، ساری تفصیلات حدیث میں موجود ہیں۔ اس کے لیے ایک دوسری مجلس کی ضرورت ہے، جو انشاءاللہ پھر کبھی بعض آیات کی تفسیر میں ہم اس پر روشنی ڈالیں گے۔ جہنم سے متعلق بیان کیا گیا، وعدت للکافرین، کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے، یعنی اصل کافروں کا ٹھکانہ ہے، ایمان والوں کا ٹھکانہ نہیں ہے یہ۔ لیکن اگر ایمان والے بھی گناہوں میں مبتلا ہوں گے، فسق و فجور میں مبتلا ہوں گے، تو انہیں بھی سزا دی جائے گی۔ اسی لیے اللہ نے ایمان والوں کو بھی ڈرایا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو، یعنی بیوی اور بچوں اور کنبے کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ کیسے جہنم کی آگ سے بچاؤ گے؟ اس جہنم کی آگ کے ایندھن لوگ اور پتھر ہیں، علیہا ملائکۃ غلاظ، اس پر سخت قسم کے فرشتے متعین ہیں، لا یعصون اللہ ما امرہم، جو اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، و یفعلون ما یؤمرون، اور وہی کام کرتے ہیں جس کا اللہ نے انہیں حکم دیا ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ جہنم کی آگ ایمان والوں کو بھی چھوئے گی اگر ایمان والے ایمان کے تقاضے کے مطابق زندگی نہیں گزاریں گے۔ اس آیت میں اشارہ ہے کہ جہنم سے بچاؤ، جہنم سے کیسے بچایا جائے؟ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں، اعملوا بطاعت اللہ، اللہ کے احکام پر عمل کرو، واتقوا معصی، گناہوں سے بچو، اور اپنے آپ کو اور اپنے بال بچوں کو اللہ کے ذکر کا پابند بناؤ، یعنی علم بھی حاصل کرو اور علم کی روشنی میں نیک عمل کرو، اور علم کی روشنی میں گناہوں سے بچو، اللہ کو یاد کرو اور اپنی اولاد کو بھی اللہ کی یاد کا پابند بناؤ، ینجیکم من عذاب اللہ، یہ اللہ رب العالمین تمہیں اپنے عذاب سے بچا لے گا۔ اس لیے میرے بھائیو، ناظرین کرام، جہنم کی آگ اتنی سخت ہے کہ استقت النار الی ربہا، جہنم نے اللہ کے دربار میں شکایت کی، ان اکل بعض بعضا، صحیح ترین حدیث ہے، جہنم نے شکایت کی، اللہ آگ آگ کو کھا رہی ہے، یعنی ہم ایک دوسرے کو کھا رہے ہیں، ہماری غذا کہاں ملے گی؟ غذا تو قیامت کے دن ملے گی۔ اے اللہ، آگ آگ کو کھا رہی، ہمارے اوپر نظر کرم فرما۔ اللہ نے فرمایا، اے جہنم، فاذن لها بنفسین، اللہ نے دو سانس لینے کی اجازت دی، نفس فی الشتاء، نفس فی الصیف، ایک سانس گرمی میں لو۔ چنانچہ جب جہنم گرمی میں سانس لیتی ہے، فاشد ما تجدون من الحرارہ، اس لیے بہت زیادہ گرمی پڑتی ہے، اور جہنم کی گرمی کی وجہ سے جب انسان پریشان ہوتا ہے دوپہر کے وقت، کیونکہ دوپہر کے وقت جہنم کی آگ اور بھڑکتی ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی کی حدیث صلی اللہ علیہ وسلم، اذا اشتد الحر فابرد بالصلاة فان شدة الحر من فیح جہنم، جب گرمی کی شدت ہو تو پھر نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو، یعنی ظہر کی نماز تاخیر سے پڑھو۔ کیوں؟ فان شدة الحر من فیح جہنم، اس لیے کہ گرمی کی شدت جہنم کے بھاپ کی وجہ سے، جہنم بھاپ چھوڑتی ہے، گرمی پڑتی ہے، اس لیے حکم دیا گیا کہ ظہر کی نماز تاخیر سے پڑھو۔ آپ کہیں گے، بعض علاقے ہیں جہاں ہمیشہ سردی ہوتی ہے، بعض علاقے ہیں جہاں کبھی گرمی پڑتی ہی نہیں، تو وہاں کیا جہنم کی بھاپ نہیں پہنچتی؟ ذالک من انباء الغیب۔ بعض علاقے ٹھنڈی کے ہیں جہاں ہمیشہ ٹھنڈ ہوتی ہے، کیا وہاں جہنم کی گرمی نہیں پہنچتی؟ کیا جہنم کی بھاپ وہاں نہیں پہنچتی؟ بے شک یہ علم غیب سے تعلق رکھتا ہے، لیکن اللہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ اللہ رب العالمین کہیں گرمی جہنم کے بھاپ کی وجہ سے پیدا کرتا ہے، اور کہیں اللہ تعالی جہنم کی گرمی کے بجائے اللہ جہنم کی اس بھاپ کو پہنچاتا ہے، جہنم کی اس سانس کو پہنچاتا ہے جس سے ٹھنڈی ہو۔ یہ اللہ رب العالمین کی قدرت سے متعلق ہے، اس میں عقلی گھوڑے دوڑانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس لیے جہنم نے شکایت کی تو اللہ نے کہا، ایک سانس گرمی میں لو اور ایک سانس جاڑے میں۔ جب جہنم گرمی میں سانس لیتی ہے تو گرمی پڑتی ہے، اور جاڑے میں سانس لیتی ہے۔ بعض علماء نے کہا کہ جہنم گرمی میں سانس چھوڑتی ہے اور جاڑے میں سانس کھینچتی ہے، والعلم عند اللہ، اللہ جانتا ہے۔ حدیث میں کہا گیا، ایک گرمی میں سانس اور ایک جاڑے میں، جب جاڑے میں سانس جہنم چھوڑتی ہے تو بہت زیادہ سردی پڑتی ہے، کیونکہ جہنم میں دونوں قسم کا عذاب ہے، گرمی کا بھی عذاب ہے، وآخر من شکلہ ازواج، اور دوسرے قسم کا بھی عذاب ہے۔ ابن عباس کہتے ہیں، جاڑے اور ٹھنڈک کے ذریعے بھی جہنمیوں کو عذاب دیا جائے گا۔
دونوں قسم کا عذاب ہے. معلوم یہ ہوا کہ جہنم کی آگ بہت سخت ہے, اس سے بچو. سلف صالحین رویا کرتے تھے, جہنم کو یاد کر کے کانپتے تھے. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تہجد کی نماز پڑھتے تھے اور عذاب کی آیتیں جب گزرتی تھیں تو اب اللہ سے پناہ مانگتے تھے, اور جب رحمت کی آیتیں گزرتی تھیں تو اللہ تعالیٰ سے رحمت کی بھیک مانگتے تھے. اسی طریقے سے جس طرح جہنم نے شکایت کی, اسی طرح جہنم نے جنت سے بحث کی. یہ حدیث بھی میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں اختصار کے ساتھ. امام بخاری اور امام مسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا, تحاجت الجنت والنار, جنت اور جہنم نے بحث کی, جنت اور جہنم کا مناظرہ ہوا. یہ مناظرہ کس طرح ہوا ناظرین کرام؟ وقت ختم ہو چکا ہے, اگلی مجلس میں انشاءاللہ اس حدیث کو میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. اللہ عز و جل کی اسماء حسنہ صفات علا سے دعا ہے کہ اللہ ہماری نیتوں کی اصلاح اور ہمارے اعمال کی اصلاح فرمائے. اللہ عز و جل کی اسماء حسنہ صفات علا سے دعا ہے کہ اللہ ہماری نیتوں کی اصلاح, اعمال میں استقامت, اور ہماری دعوت میں سلف صالحین کا رنگ اور منہج غالب فرمائے. اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچائے, جہنم کی آگ سے بچنے والا عمل کرنے کی توفیق دے. بے شک ہر چیز پہ اللہ قادر ہے. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار. اے اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا, اے اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا, اے اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.